محترم علی جناب شریف بیگ صاحب صدر انتظامیہ کمیٹی مسجد حفیظیہ سے بہت دوبارہ درخواست ہے کہ اس موقع پر اپنے ذریعے خیالات سے عنوانات سے عوام کی اصلاح کے لیے مختلف موضوعات پر جو ہے سو تقاریر مباحثے ہوتے ہیں، تو آج قرآن اور ہماری ذمہ داریوں کے اس موضوع کے وقت ان کے ہونہار فرزند جو ان کی سرپرستی میں بہت کم عرصے میں حفظ کی تعلیم مکمل کیے اور آج ان کی تکمیل قرآن حفظ کے موقع پر انتظامی کمیٹی کی جانب سے بھی تہنیت پیش کی گئی، اور ہم دعا گو ہیں کہ امام صاحب اور ان کا اہل خاندان آج امت مسلمہ کو جہاں بھی ضرورت ہے ان کی سوچ جو آج ملک کے حالات پر بھی ان کی نظر رہتی ہے، تو ان کے فرزند کے اوپر جو انہوں نے محنت کی وہی ان کے خاندان کے جنت میں لے جانے کا ذریعہ بنے۔ پروردگار ان کی محنت کو قبول کرے اور ان کے فرزند کو
جس طریقے سے امام صاحب نے دعا کی کہ وہ ہر وقت نہ صرف ایک حافظ قرآن ہونے کی حیثیت سے قرآن کی تلاوت کرے بلکہ آگے بڑھ کر کئی اور الفاظ کو پیدا کرنے کی ان میں اللہ صلاحیت دے اور وہ قرآن کے